بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اشفي كل مريض بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم عزیزان محترم خاکسار مظہر عباس اس بات کا اظہار بہت مناسب سمجھتا ہے کہ اس کی زندگی کے 42 سالوں میں پچھلے جو 3 ہفتے ہیں گزشتہ 3 ہفتے یہ ایک آزمائش کے طور پہ گزرے ہیں اور یقیناً اللہ تعالیٰ بندوں کی آزمائش کرتا ہے اور دیکھتا ہے کہ بندے اس کی آزمائش میں کس طرح کامیابی حاصل کرتے ہیں. بہت میری حالت خراب رہی, بہت طبیعت خراب رہی, اور اللہ کے فضل و کرم سے اب شفا یاب ہو گیا ہوں. اور اس دوران میرے والد محترم, میری بہنوں نے, میرے بھائیوں نے, اور میری بھاوج, اور خاص طور پر جو میرے ڈاکٹر حضرات ہیں جنہوں نے بہت خلوص کے ساتھ میرا علاج کیا, تو میں ان سب کا اور جن احباب نے میرے لیے دعائیں کی ہیں, دعائیں کروائی ہیں, پروردگار ان کو ہمیشہ خوش و آباد رکھے, بھاگ کے 4 معصومین ارحم السلام. اور میری نیک تمنائیں ہیں, نیک خواہشات ہیں جن کا میں اظہار اس ویڈیو کے ذریعے کرنا چاہتا ہوں. اور میں بہت مشکور ہوں, ممنون ہوں ان سب کا. اللہ ہمیشہ ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور صحت و سلامتی عنایت کرے. اور مظہر کے لیے آپ نے جو ہیں دعائیں کیں, وہ سب دعائیں آپ کے حق میں قبول ہوں. آمین. بہت بہت شکریہ.